نعرے رسالت، کوشش کرو سارے مل کے بولو نعرے رسالت، امام علی کے ہاتھ بلند کر کے حضرت عباس سے سلام کرو، جو رتنال بولو ہے نری عبادت میرا ایک حصہ مکمل ہویا، عبادت کا دوجا حصہ مکمل کرنے واسطے میں نبیوں کے سلطان نبی کے فرمان پہ عمل کر دیا کہ ساری مجلس زینت دیو میرے بھرا علی دے ذکر میں تھوڑے جا سونا ماحول ہو بنائی اور بڑی خوبصورت ذاکری بڑا خوبصورت یا نام میرے بھائی نہ لے نباس کو پر تشریف لے مالک عزت رزق بخت وچ مزید لائے ایک قصیدہ مرضی دا پڑھنا ہے ایک قصیدہ بھائی میں حکم کیتا بھائی تیرا رجب دا قصیدہ پڑھنا ہے واہ واہ سالے میلاد دے حوالے نمبر کے دے 217 چونکہ میرا موضوع ہے حضرت عباس ماشاءاللہ بھائی واہ اگر آواز میرے تک نہ پہنچ سکے تو ذرا ماتم والا ہاتھ چلے میرے پتہ لگ جائے تن سمجھ آ رہی ہے تائی ہوئے میں پیادہ شیر سا جہاں میں کوئی شیر نہیں ہے بزرگ میرے دعا کر دیا کہ ماتمی دا ہاتھ بلند ہو سکتا بندہ حضرت عباس کی عزت جان دو اگلی سطر سے مطلب بندہ دعا نہ کر سکے اس شیر سا جہاں میں کوئی شیر نہیں ہے عباس کے تو نام میں بھی زیر نہیں ہے کربلا دے میدان وچ جیڑا 18 لاکھ اکھاں تو نیندر کھو لے اس نوں جب آگے میں گڑھ جا ہے تم کیسے سمجھ پاؤ گے یہ باس کا دل
تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں؟ ہو سکتا ہے میں جلدی کر رہا ہوں، چونکہ بھائی نال میرا وعدہ وفا ہو گیا، پڑھنا بھی کافی، نوکری کافی، لو وعدہ وفا ہوا، اگلی سطر میں پڑھنا چاہنا، ہو سکتا ہے سطر تھوڑے دل تک نقش کر جاوا تے قوم دے ساتھ اس تک میرے حق وچ نہ ہوندی رہے، کم از کم میرے نال ادھا تک قبول سی تے اگلی سطر پڑھن دا لطف لا دے گا۔ تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں؟ تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں؟ پھر تسی تعارف کرواؤ غازی پیا دے، تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں؟ تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں؟ کیا ہوں میں؟ فاطمہ زہرا کے مصلی کی دعا خیرات مل جانی ہے نا دین بھائی، تواڈے تلے کیا فری ادا دار تک وسیم بھائی جتنے بزرگ بیٹھے دعا کرے آئے، مل جانی ہے خیرات، مل جانی ہے خیرات۔ ایک بندے حضرت عباس نو کے سکے کربلا دے میدان وچ اسی تواڈے نال لڑن آیا، لڑن آیا، لڑن آیا، اتنا لشکر لڑن آیا، لڑن دا نام آیا تے گادی دی اکھ چک پا کے پیا دل خیمے میں جو بیٹھا ہے وہ رحمت ہے خدا کے۔ کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں؟ کیا ہوں غازی بدر میں فاطمہ زہرا کے مصلی کی دعا ہوں؟ سکھ لڑن آیا تواڈے نال لڑن آیا تے غازی برا دل خیمے میں جو بیٹھا ہے وہ رحمت ہے خدا کے، خیمے میں جو بیٹھا ہے وہ رحمت ہے خدا کے، خیمے میں جو بیٹھا ہے وہ رحمت ہے خدا کے، مجھ سے نہ لجنا کبھی میں غیر خدا۔
جو حضرت عباس محمد دی بیٹی دی دعا ہے جیڑا بندہ اے صدر دے اس بندے بولنا ہے جیڑا بندہ عظمت سیدا ہے اے صدر دے اس بندے میرے حق دی دعا کرنی ہے جیڑا پاک محمد دی پاک بیٹی دی فضیلت تے مرتبہ جاندا ہے سرکار حضرت عباس حضرت عباس دریائے فرات دے کنارے تے کھلو کے کنارے تے کھلو تے گل لمبی ہے میں مختصر کر کے صدر پڑھن لگا سارا قصیدہ بھولے ہوئے ہیں میری صدر نہ بھولے اس علاقے والے حضرت عباس عمران بھائی میرے فرات دے کنارے تے کھلو کے نو لگ دی اکھے چج وا کے راضی پیار دے ممکن ہے دعا کر کوئی اب کہنے نہ چھڑا ماحول دیوارے کعبہ جو پھٹ گئی
کیوارے کعبہ جو پھٹ گئی، راج کیا ہے، راج کیا ہے، ارے دیوارے کعبہ نے پھٹ کر، اچھا دیوارے کعبہ نے پھٹ کر شاہ جی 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 امام سلام کی کتنے بندے گل سنسد کس نے دعا کر سو من کے رانو میں کوشش کرتا میں تھوڑی جی محنت کر کے تھوڑے تو دعا لے لیے جڑا پاک عمران